हालेलुया। जिन मसीह की यीशु मसीह के पाक बाबरकत और जलाली नाम में आज सुबह आप सबों की सलामती हो। आज हम एक और बात को लेकर जो पिछले दिनों में मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल हुई उसके बारे में सीखेंगे। डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने किसी मुनाजरे में एक बच्चे से सवाल किया कि खुदावंद यीशु मसीह को मसलूब नहीं किया गया, वो कब्र में जिंदा ही थे। ये उनका सवाल या नज़रिया ख्यालात नहीं है। ये बहुत सी कौमें उम्मतें इस नज़रिए को, इस ख्याल को पेश करती हैं कि यीशु मसीह को मसलूब नहीं किया गया, उनकी जगह किसी और शख्स को सलीब दी गई। कादियानी कहते हैं कि वो कश्मीर की तरफ चले गए और वहाँ पर उसका मज़ार है, लेकिन बाइबल हमें कुछ और बयान करती है, क्योंकि हमारा ईमान, भरोसा, तवक्कुल खुदा के कलाम पर है। और मैं आज आपको ये बात बता देना चाहता हूँ कि अगर मसीही अकीदा में से इस बात को निकाल दिया जाए कि खुदावंद यीशु मसीह मसलूब नहीं हुए, तो फिर मसीहत कायम नहीं रह सकती, क्योंकि मसीहियों का अकीदा है कि वो मर्रा, दफन हुआ और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। हालेलुया। कलाम मुजस्सम हुआ, उसने जिस्म लिए, और उसके आने का रीज़न क्या था कि वो बनी नो इंसान का कफ़ारा दे। और जब आप इस कफ़ारे को छेड़ेंगे, जब आप इसके खिलाफ बात करेंगे, तो हम ज़रूर आपको सिखाने की कोशिश करेंगे, बताएंगे कि ऐसे नहीं ऐसे है। मैं उस बेटे को जो उस मुनाजरे पर जनाब से बात कर रहे थे, उन्होंने कहा कि यू आर रॉन्ग। सैम ने बहुत अच्छा उन्हें सिखाने की जुर्रत की, बताने की जुर्रत की। मैं उस बच्चे को बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करता हूँ। वो कहते हैं कि अब बात जिस हवाला पर हुई है वो यूहन्ना 1:17 है, जिसके अंदर मरकूम है, लेकिन खुदावंद एक बड़ी मछली को मुकर्रर कर खुदावंद ने एक बड़ी मछली मुकर्रर कर रखी थी कि यूहन्ना को निकल जाए, और यूहन्ना 3 दिन रात मछली के पेट में रहा। अब खुदावंद यीशु मसीह जब अपने शागिर्दों को तालीम देते थे, बताते थे, तो उन्होंने अपनी मसलूबियत का उनसे जिक्र किया, और उन्होंने उससे कहा कि तुम्हें यूना के निशान के सिवा और कोई निशान नहीं दिया जाएगा। अब यूना का निशान क्या है, आइए उस पर भी ज़रा हम गौर करते हैं। मत्ती 12 बाब 39 तक 40 आयत के अंदर मरकूम है। उसने जवाब देकर उनसे कहा, इस ज़माने के बुरे और ज़नाकार लोग निशान तलब करते हैं, मगर यूना नबी के निशान के सिवा कोई और निशान उनको ना दिया जाएगा, क्योंकि जैसे यूना 3 दिन रात मछली के पेट में रहा, वैसे ही इब्ने आदम 3 दिन रात ज़मीन के अंदर रहेगा मसलूब होने के बाद। हालेलुया। खुदावंद उन्हें बता रहे हैं कि निशान क्या होगा, कि जिस तरह यूना 3 रात दिन मछली के पेट में रहा, इसी तरह इब्ने आदम भी 3 रात दिन कब्र के अंदर रहेंगे मसलूब होने के बाद। अब यहाँ पर कॉमन बात जो सीखने वाली है वो 3 दिन है। मुहावरतन उन्होंने उस हवाले को लिया कि यूना 3 रात दिन मछली के पेट में रहा, और मैं भी 3 रात दिन कब्र के अंदर रहूंगा मसलूब होने के बाद। और अगर मत्ती 16:4 में देखें तो वहां भी यीशु ने यही बात कही, मगर यूना के निशान के सिवा कोई और निशान उनको न दिया जाएगा, और वो उनको छोड़कर चला गया। अब उसने उनको यही बात बताई कि यूना का निशान, जिस तरह वो 3 रात दिन मछली के पेट में रहा, यीशु मसीह भी मसलूब होने के बाद 3 रात दिन कब्र में रहेगा,
متی کی انجیل 16 باب، اور جب آپ اس کی 21 آیت کو تلاوت کرتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے، اس وقت سے یسوع اپنے شاگردوں پر ظاہر کرنے لگا کہ اس سے ضرور ہے کہ یروشلم کو جائے اور بزرگوں اور سردار کاہنوں اور فقیوں کی طرف سے بہت سا دکھ اٹھائے اور قتل کیا جائے، اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے۔ ہاللویہ۔ اس حوالے کے اندر نہ صرف اس کے مرنے بلکہ جی اٹھنے کی بھی بات ہوئی ہے، اور یہاں پر بھی 3 دن کا ذکر کیا جا رہا ہے۔ خداوند سکھا رہا ہے کہ تیسرے دن وہ مردوں میں سے جی اٹھے گا۔ مصلوبیت کی بات کرنے کے بعد اپنے آپ کو وہ جی اٹھنے کے لیے بھی پیش کر رہا ہے، بتا رہا ہے۔ اگر متی 26-61 میں دیکھیں تو اس میں لکھا ہے، اس نے ان سے کہا کہ میں اس مقدس کو ڈھا سکتا ہوں اور 3 دن میں اسے بنا سکتا ہوں۔ اپنے بارے میں خدا یسوع مسیح فقیوں فریسیوں سے کہہ رہا ہے کہ اس مقدس کو ڈھا کے میں 3 دن میں، وہی بات محافرتاً 3 دن، کہ میں 3 دن میں اسے کھڑا کر سکتا ہوں۔ انہوں نے اپنی بابت یہ بات سکھائی۔ اور اگر آپ متی 27 باب 63-64 آیت کو تلاوت کریں تو وہاں پر لکھا ہے، خداوند ہمیں یاد ہے کہ اس دھوکے باز نے جیتے جی کہا تھا، میں 3 دن کے بعد جی اٹھوں گا، پس حکم دے کہ تیسرے دن تک قبر کی نگہبانی کی جائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کے شاگرد آ کر اسے چرا لے جائیں اور لوگوں سے کہیں کہ وہ مردوں سے جی اٹھا، اور یہ پچھلا دھوکہ پہلے سے بھی برا ہو۔ خداوند کا کلام ہمیں کیا سکھا رہا ہے یہاں پر، کہ اب وہ مصلوب ہو چکا ہے، وہ مر چکا ہے، وہ قبر کے اندر ہے، اور فقی فریسیوں کو اس کے کلام پر اعتبار ہے، کیونکہ انہوں نے اس کے معجزات کو، اس کی منہ کی باتوں کو ہوتے ہوئے دیکھا ہے، اور وہ جانتے ہیں کہ اس نے کہا تھا کہ وہ 3 دن رات قبر میں رہنے کے بعد جی اٹھے گا۔ انہوں نے اس کلام کو سن رکھا ہے اور وہ اس کلام سے واقفیت رکھتے ہیں، اسی لیے انہوں نے بادشاہ سے کہا کہ تو کیا کر، قبر پر پہرے دار بٹھا دے تاکہ کوئی اس کو چرا کر نہ لے جائے، کوئی اس کو نکال کر نہ لے جائے۔ واضح الفاظ میں لکھا ہے کہ اس کے کوئی شاگرد یا کوئی بھی آ کر اس کو لے نہ جائے۔ ہاللویہ۔ اب یہ قبر جو ہے وہ نکودیمس نے اپنے لیے خرید رکھی تھی، جس میں اس کو دفنایا جاتا ہے، اور نکودیمس کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ بہت سا مسالہ لے کر یسوع کے لیے جاتا ہے، اس کے بدن کو تیار کر کے قبر میں رکھتا ہے۔ یہ سب باتیں اس کی مصلوبیت کو، اس کے مرنے کو اور جی اٹھنے کو ثابت کرتی۔ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ مصلوب نہیں ہوا، اس کی جگہ کوئی اور مصلوب ہوا، یا وہ قبر میں زندہ رہا۔ بائبل اس بات کی شہادت دیتی ہے، بائبل اس بارے میں ہمیں سکھاتی ہے کہ وہ مصلوب ہوا اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا۔ ہاللویہ۔ اگر متی 28 باب اور اس کی 5 آیت کو دیکھیں تو لکھا ہے، فرشتوں نے عورتوں سے کہا، تم نہ ڈرو، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ تم یسوع کو ڈھونڈتی ہو جو مصلوب ہوا تھا۔ آمین۔ یہاں پر جب عورتیں خوشبودار چیزیں لے کر قبر پر گئی ہیں تو کیا ہوا ہے جی؟ وہاں پر پہلے سے خدا کا فرشتہ جبرائیل موجود ہے، اور جب وہ موجود ہے تو وہ عورتوں سے کہتا ہے کہ تم زندہ کو مردوں میں کیوں ڈھونڈتی ہو؟ انہوں نے کہا تو کسے ڈھونڈتی ہے؟ اس نے کہا کہ میں مسیح کو، یسوع کو جو مصلوب ہوا تھا۔ اب فرشتہ کہتا ہے کہ
डरो नहीं, क्योंकि मैं जानता हूं कि तुम यीशु को ढूंढती हो जो मसलूब हुआ था, वो अपने कहने के मुआफिक जी उठा। हालेलुया। ये छोटी बात नहीं, ये उसके मुंह का कलाम है जो अमल में आता है। जिस तरह हर अमल का रद्द अमल होता है, इसी तरह मेरे खुदावंद के कलाम का रद्द अमल हुआ है, और वो अपने कहने के मुआफिक जी उठा है, क्योंकि वो कादर मुतलक है। हालेलुया। सो यहाँ पर फरिश्ता जब वो पैदा होने से पहले ही, वो फरिश्ता जो माँ मरियम के पास आता और उससे कहता है कि ये खुदा ताला का बेटा कहलाएगा, जब्राईल। आज कौमें उम्मतें उसे फरिश्ता मानती हैं, खुदा का पैगंबर मानती हैं, खुदा का पैगाम रसवानी करने वाला मानती हैं, कहते हैं जी ये अल्लाह ताला का फरिश्ता है। लेकिन उसकी इस बात को वो हजम नहीं कर रहे, वो इस बात को लेते नहीं कि उसने कहा कि वो खुदा का बेटा कहलाएगा, और उसी फरिश्ता ने अब उसके हक में गवाही दी है कि वो यीशु जो मसलूब हुआ, मर गया था, अब जिंदा है, उसको तू मुर्दों में क्यों ढूंढती। ये सारी शहादतें हैं, ये सारी सच्चाइयां हैं, जिसमें अगर आप चारों अनाजील में देखें तो आपको ये सच्चाइयां मिलेंगी। मरकज़ की अंजील के अंदर 8 बाब 31 आयत में लिखा है, फिर वो उनको तालीम देने लगा कि ज़रूर है कि इब्ने आदम बहुत दुख उठाए, और बुजुर्ग और सरदार काहिन और फ़की उसे रद्द करे, और वो कत्ल किया जाए, और तीसरे दिन के बाद जी उठे। यहाँ पर फिर उसकी मसलूबियत का, उसके जी उठने का जिक्र है। हालेलुया। सो हमें नहीं पता कि ये कहाँ से लेकर आ जाते हैं ऐसी बातें कि ऐसे नहीं ऐसे है। खुदा का कलाम हमारे पास है, खुदा की सच्चाइयाँ इस कलाम के अंदर है, जो अपनी तशरीह आप करती है। आमीन। सो इन बातों को कलीसिया के लिए मैंने चाहा कि मैं कलीसिया से ज़रूर ये बातें शेयर करूं। मैंने काफ़ी मेहनत की और इन रेफरेंस को निकाला। अगर आप 9 बाब 18 लूका 9 बाब 18 32 ता 33 आयत को देखें तो वहाँ लिखा है, क्योंकि वो गैर कौम वालों के हवाले किया जाएगा, और लोग उसको ठट्ठों में उड़ाएंगे और बेइज्जत करेंगे, और फिर उस पर थूकेंगे और उसको कोड़े मारेंगे और कत्ल कर देंगे, और वो तीसरे दिन जी उठेगा। ये फिर तीसरी गवाही लूका की अंजील में हमें मिलती है। और अगर हम 10 बाब यूहन्ना 8 बाब और उसकी 37 आयत को देखें तो वहाँ लिखा है, मैं जानता हूँ कि तुम इब्राहिम की नस्ल से हो, तो भी मेरे कत्ल की कोशिश में हो, क्योंकि मेरा कलाम तुम्हारे दिल में जगह नहीं पाता। सो आज के दौर में भी ऐसे ही लोग हैं जो खुदा के कलाम को ना खुद अपने अंदर लेते हैं, बल्कि औरों के लिए भी वो बायस से ठोकर बनते हैं, वो औरों के लिए भी बेईमानी का बायस बनते हैं। यीशु ने हमें पहले ही बता दिया, सिखा दिया कि खबरदार कोई तुमको गुमराह ना करने पाए। और जब तक आपकी कलाम के साथ वाकफियत नहीं है, आप गुमराह हो जाएंगे, आप ऐसे लोगों की बातों में आएंगे। लेकिन जब आपके अंदर खुदा का कलाम होगा, जब आप खुदा के कलाम से वाकफियत रखेंगे, जब आप खुदा के कलाम को पढ़ेंगे, जब आप खुदा के कलाम को ऑनर इज्जत देना शुरू करेंगे, तो ये कलाम आपको जो सच्चाई है आज़ाद करेगा। ये कलाम आपकी जिंदगियों में काम करेगा, और ये कलाम आपको फतह से बढ़कर गलबा अता करेगा। हालेलुया। सो यहाँ पर सोचने की बात है, यीशु ने खुद कहा, क्योंकि मेरा कलाम तुम्हारे दिल में जगह नहीं पाता।
آج ہم نے اپنے اپنے دلوں کو چیک کرنا ہے کہ آیا ہم اس کے کلام کو اپنے دل میں رکھتے ہیں یا ہم اور قوم و امتوں کی طرح محض تنقید کا نشانہ بنانے والے ہیں، یا ہم اس کلام کو اور اس کی سچائیوں کو مانتے ہیں۔ ہاللیلویا۔ یسوع نے کہا جو میرے بھیجنے والے کو قبول کرتا ہے وہ مجھے قبول کرتا ہے۔ سو آج آپ نے اپنے آپ کو چیک کر، اور اگر ہم یسوع مسیح کے بارے میں اس کے جی اٹھنے اور اس کے مصلوب ہونے کی پیشن گوئیوں کو دیکھیں تو یسایہ نبی کا صحیفہ اس بات کی گواہی دیتا ہے۔ زبور نویس کئی زبوروں میں اس کی مصلوبیت کو بیان کرتا ہے۔ بڑی مشہور ورس کہ وہ تیرے مقدس کو سڑنے نہ دے گا۔ وہاں پر بھی خدا پیشن گوئی کر رہا ہے۔ ہاللیلویا۔ اور اگر آپ مزید چاہتے ہیں کہ ہم خداوند کے کلام کو اور اس کی گواہیوں کو سیکھیں تو اعمال کی کتاب اس کا 10 باب اور 39 آیت کے اندر لکھا ہے، اور ہم ان سب کاموں کے گواہ ہیں جو اس نے یہودیوں کے ملک اور یروشلم میں کیے، اور انہوں نے اس کو صلیب پر لٹکار کر مار ڈالا۔ ہاللیلویا۔ یہ وہ شاگرد ہیں جو اس کے ساتھ رہے ہیں، جنہوں نے اناجیل کو لکھا ہے، وہ اس کے حق میں گواہی دے رہے ہیں کہ اس کو صلیب پر لٹکا کر مارا گیا۔ اس کو خدا نے تیسرے دن جلایا اور ظاہر بھی کر دیا۔ اب وہ فرماتے ہیں کہ اس کو خدا نے مردوں میں سے زندہ بھی کیا، اور جب وہ زندہ ہوا تو وہ ہم پر ظاہر بھی ہوا۔ یہ خدا کے شاگرد بیان کر رہے ہیں، نہ کہ ساری امت بلکہ ان گواہوں پر جو آگے سے خدا کے چنے ہوئے تھے، یعنی ہم پر جنہوں نے اس کے مردوں میں سے جی اٹھنے کے بعد اس کے ساتھ کھایا پیا۔ ہاللیلویا۔ یہ گواہیاں ہیں، اور اس نے ہمیں حکم دیا کہ امت میں منادی کرو اور گواہی دو کہ یہ خداوند ہے، یہ وہی ہے جو خدا کی طرف سے زندوں اور مردوں کا منصف مقرر کیا گیا ہے، یعنی کہ یسوع مسیح جو قیامت اور زندگی ہے اور جو بہت جلد آنے والا ہے، اور اس نے ساری قوموں امتوں کا انصاف کرنا ہے۔ ہاللیلویا۔ اس شخص کی سب نبی گواہی دیتے ہیں، اب اس کی سب نبی گواہی دیتے ہیں کہ وہ مصلوب ہوا اور اس نے ہمارے گناہوں کے لیے اپنے آپ کو پیش کیا، کہ جو کوئی اس پر ایمان لائے گا اس کے نام سے گناہوں کی معافی حاصل کرے گا۔ ہاللیلویا۔ اور یوحنا کا لکھاری کہتا ہے کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اپنے اکلوتے بیٹے کو ہمارے لیے بخش دیا، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے وہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ اور یہاں پر بھی ہمیں وہی گواہی ملتی ہے کہ اس پر ایمان لائے گا اور جس کے نام سے گناہوں کی معافی حاصل کرے گا، اسی کے نام سے گناہوں کی معافی حاصل کرے گا۔ اب جب ہم اس بات کو جان چکے ہیں، جتنوں نے اسے قبول کیا ان کو اس نے اپنا فرزند ہونے کا حق بخشا۔ یہ چھوٹی بات نہیں ہے۔ ہاللیلویا۔ سو یسوع مسیح کے آنے کا ریزن، یسوع مسیح کے آنے کی وجہ کیا تھی؟ کہ وہ انسان اور خدا کا ملاپ کروانا چاہتا تھا۔ وہ صلح کے لیے آیا، کیونکہ وہ صلح اور سلامتی کا شہزادہ تھا۔ ہاللیلویا۔ اور اگر آپ اسی نئے عہد نامے میں مکاشفہ کی کتاب میں دیکھیں تو وہ یوحنا کو خود فرماتے ہیں کہ میں جو مر گیا تھا اب زندہ ہوں اور ابدالآباد زندہ رہوں گا۔ ہاللیلویا۔ سو یہ جلال خدا یسوع مسیح کا ہے۔
آج دنیا میں قومیں امتیں اپنے اپنے معبودوں کے آگے التجائیں کرتی ہیں، لیکن مسیحی یسوع نام سے اپنی برکات کو حاصل کرتے ہیں، کیونکہ اس نے کہا جو کچھ تم میرے نام سے مانگو گے وہ تمہارے لیے ہو جائے گا۔ ہاللیلویہ۔ آج پوری دنیا کے اندر قبریں بھری پڑی ہیں، لیکن جس کی قبر خالی ہے اس کا نام یسوع مسیح ہے، وہی ہمارا نجات دہندہ ہے، کیونکہ رومیوں کا لکھاری کہتا ہے کہ جو کوئی یسوع کا نام لے گا وہی نجات پائے گا۔ سو اگر آج آپ نجات چاہتے ہیں، اگر آج آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھرانے نجات پائیں، تو آپ خدا کے کلام کو آنر عزت دیں اور اس کا لحاظ کریں اور یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ مانتے ہوئے اس کا نام لیں، کیونکہ لکھا ہے جو کوئی یسوع کا نام لے گا وہ نجات پائے گا۔ نجات یسوع کے پاس ہے، گناہوں کی معافی یسوع کے پاس ہے۔ اس نے کہا مجھے زمین پر گناہ معاف کرنے کا اختیار دیا گیا۔ ہاللیلویہ۔ سو اس کی مثال آپ کو صلیب پر اس ڈاکو کی ملے گی جس نے کہا کہ ہم اپنے کیے کی سزا پا رہے ہیں، مگر یہ راست باز شخص ہے۔ ہاللیلویہ۔ سو یسوع نے اس سے کہا کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ سو عزیزو، میرا مقصد تھا کہ میں خدا کی کلام کی ان سچائیوں کو جو صداقت پر مبنی ہے، جس میں سچائی پائی جاتی ہے، سکھا سکوں، بتا سکوں کہ یسوع مسیح مصلوب ہوا ہے۔ یہ کوئی قصے کہانیاں نہیں ہیں، اپنی مرضی سے جو مرضی کہہ دیا، ایسا نہیں ہے۔ ہاللیلویہ۔ سو اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ، تاکہ وہ سنیں اور خدا کے کلام سے جو سچائی پر مبنی ہے برکت حاصل کریں اور سارا جلال یسوع مسیح کے نام کو ملے۔ جے مسیح کی لائک کومنٹ لازمی کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو اور سارا جلال یسوع مسیح کے نام کو ملے، مسیح کے نام میں آمین۔